بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کل جب کوئی مرد کسی عورت کو طلاق دے دیتا ہے غصے میں یا کسی بھی صورت میں، تو اس کے بعد حلالہ کی طرف جایا جاتا ہے، کیونکہ عورت کو وہ چھوڑ بھی نہیں سکتا اور غلطی بھی اس سے ہو چکی ہوتی ہے. تو حلالہ کرانا زنا ہے. کیسے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حلالہ کے نکاح کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں حلالے کی نیت سے کیے گئے نکاح کو زنا سمجھتے تھے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حلالہ کرنے والا اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا، اگر یہ دونوں میرے علم میں آ گئے تو میں دونوں کو رجم کر دوں گا. تو کیسی واحد آئی ہے جس چیز کو ہم ہلکے میں لے رہے ہیں. حالانکہ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم جو کام کر چکے ہیں اس کا ازالہ بھگتیں اور اللہ کی حدود و قیود میں رہتے ہوئے دین پر چلنے کی کوشش کریں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر دیں.